بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم کنسٹرکشن گائیڈ بائی آصم انحاس میں خوش آمدید آج کی اس ویڈیو کے اندر آپ کو پاکستان کے اندر سولر پینل کے آج کی ڈیٹ کے تازہ ترین ڈیٹ کے مطلب بتائیں گے کہ آج کی ڈیٹ میں پاکستان کے اندر جو مختلف کمپنیز ہیں مثلا لونجی جنکو کینیڈین جے اے رینا میسن زیڈ اینڈ شائن ٹرینا ہواسن اور دیگر اس طرح کی جو بڑی کمپنیز ہیں ان کے آج کی ڈیٹ کے پار پینل کے تازہ ترین ڈیٹ کیا ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو پاکستان کے مختلف شہروں کے اندر سولر پینل کے پار واٹ کے تازہ ترین ڈیٹ بتائے جائیں گے کہ پاکستان کے مختلف شہروں مثلا لاہور کراچی اسلام آباد فیصل آباد گجرانوالا اور دیگر شہروں کے اندر پر واٹ سولر پینل کے آج کی ڈیٹ کے تازہ ترین ریٹ کیا ہیں ویڈیو کی طرف جانے سے پہلے آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی سے لازمی سبسکرائب کریں اور ساتھ لگے گھنٹی کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ تمام ویڈیوز کو نوٹیفکیشن آپ دوستوں کو بر وقت ملتے رہیں اور آپ ان معلومات سے فائدہ اٹھاتے رہیں دوستوں جو آپ ویڈیو کو لائک کرتے ہیں چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں اس سے ہماری بڑی حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور یہ آپ دوستوں کی طرف سے ہمارے لیے انعام ہوتا ہے اس کے بعد ہم کوشش کرتے ہیں کہ آپ کے لیے بہتر سے بہتر اور معیاری ویڈیوز بنا کر آپ دوستوں کی خدمت میں پیش کرتے رہیں سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں ہم لونجی کی لونجی ہیمو 5 کا 555 واٹ کا جو ایک سولر پینل ہے وہ آپ کو آج کی ڈیٹ کے اندر ملے گا 18,900 روپے کا جبکہ لونجی ہیمو 6 کا 575 واٹ کا جو ایک سولر پینل ہے وہ آپ کو آج کی ڈیٹ میں ملے گا 20,100 روپے کا جبکہ لونجی ہیمو 7 580 واٹ کا جو ایک سولر پینل ہے وہ آپ کو آج کی ڈیٹ کے اندر ملے گا 20,400 روپے کا جے اے کا 545 واٹ کا سنگل گلاس ڈاکومینٹڈ اے گریڈ سولر پینل جو کہ پی ٹائپ کا سولر پینل ہے آپ کو آج کی ڈیٹ کے اندر ملے گا 17,400 روپے کا اور جے اے کا 550 واٹ کا بائیفیشل یعنی ڈبل گلاس ڈاکومینٹڈ اے گریڈ سولر پینل آپ کو آج کی ڈیٹ میں ملے گا 17,600 روپے کا جبکہ زیڈ اینڈ شائن کی بات کریں تو اس کا 545 واٹ کا جو ایک سولر پینل ہے جو کہ سنگل گلاس ہے ڈاکومینٹڈ اور اے گریڈ ہے اس کا ایک سولر پینل آپ کو آج کی ڈیٹ کے اندر ملے گا 15,800 روپے کا اور میسن کا 540 واٹ کا جو سنگل گلاس ڈاکومینٹڈ اے گریڈ سولر پینل ہے آپ کو آج کی ڈیٹ کے اندر ملے گا 17,200 روپے کا جنکو کے 555 واٹ کا جو پی ٹائپ کا سنگل گلاس ڈاکومینٹڈ اے گریڈ سولر پینل ہے وہ آپ کو آج کی ڈیٹ کے اندر ملے گا 17,750 روپے کا اور جنکو کا جو این ٹائپ کا 580 واٹ کا سنگل گلاس ڈاکومینٹڈ اے گریڈ سولر پینل ہے وہ آپ کو آج کی ڈیٹ کے اندر ملے گا 20,000 روپے کا جبکہ جنکو کا این ٹائپ کا 580 واٹ کا بائیفیشل ڈاکومینٹڈ اے گریڈ سولر پینل آپ کو آج کی ڈیٹ کے اندر ملے گا 20,100 روپے کا کینیڈین ٹاپ کان 575 واٹ کا ایک سولر پینل آپ کو آج کی ڈیٹ کے اندر ملے گا 19,800 روپے کا اور کینیڈین کے اندر 650 واٹ کا سنگل گلاس ڈاکومینٹڈ اے گریڈ سولر پینل آپ کو آج کی ڈیٹ کے اندر ملے گا 20,000 روپے کا کینیڈین کا 555 واٹ کا پی ٹائپ کا سولر پینل جو کہ سنگل گلاس ڈاکومینٹڈ اے گریڈ ہے یہ آپ کو آج کی ڈیٹ کے اندر ملے گا 17,750 روپے کا اور اگر ٹرینا کی بات کریں تو ٹرینا کا 550 واٹ کا سنگل گلاس ڈاکومینٹڈ اے گریڈ سولر پینل آپ کو آج کی ڈیٹ کے اندر ملے گا 15,950 روپے کا اور ہواسن کا 730 واٹ کا جو ایک سولر پینل ہے وہ آپ کو آج کی ڈیٹ کے اندر ملے گا 25,500 روپے کا رینا کا 575 واٹ کا بائیفیشل یعنی ڈبل گلاس ڈاکومینٹڈ اے گریڈ سولر پینل آپ کو آج کی ڈیٹ کے اندر ملے گا 19,500 روپے کا دوستو یہ تھے پاکستان کے اندر جو بڑی برانڈز ہیں جو مشہور ہیں نامی گرامی ہیں ٹائر ون برانڈز ہیں ان کا آج کی ڈیٹ کا ایک ایک پینل کا تازہ ترین ڈیٹا آپ کو میں نے اس ویڈیو کے اندر بتایا ہے ابھی اگر بات کر لیں پاکستان کے مختلف شہروں مثلا لاہور کراچی اسلام آباد فیصل آباد پشاور گجرانوالا مظفر آباد کوئٹہ اور دیگر شہروں کی تو اس کے اندر پر واٹ سولر پینل کے متعلق آپ کو بتاتے ہیں کہ سب سے جو کم ریٹ آپ کو ملے گا وہ کراچی کے اندر ملے گا سولر پینل کا اور کوئی بھی بڑی برانڈ ہے یا چھوٹی سے چھوٹی برانڈ ہے وہ اگر آپ تلاش کرنا چاہ رہے ہیں اور آپ کو پاکستان کے مختلف شہروں مثلا لاہور کے اندر راولپنڈی کے اندر اسلام آباد کے اندر گجرانوالا کے اندر مظفر آباد اور دیگر شہروں میں نہیں مل رہی تو اس کا بہت قوی امکان ہوتا ہے کہ وہ آپ کو کراچی کے اندر لازمی ملے گی کیونکہ سب سے پہلے مال کراچی پورٹ پر آتا ہے اور وہیں سے وہ ڈسٹریبیوٹ ہوتا ہے اور اس میں ڈسٹریبیوشن میں بھی سب سے پہلے کراچی کے اندر ہی کسی بھی کمپنی کا جو مال ہے اس کو ڈسٹریبیوٹ کیا جاتا ہے اس کے بعد اس کو دوسرے شہروں کی طرف روانہ کیا جاتا ہے اور سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں ہم کراچی کے اندر پر واٹ سولر پینل کے تازہ ترین ریٹ کی تو کراچی کے اندر آپ کو آج کی ڈیٹ میں سولر پینل کا پر واٹ ریٹ 29 روپے سے لے کر 34 روپے پر واٹ کے درمیان ملے گا یعنی کم سے کم جو سولر پینل کا ریٹ آپ کو آج کی ڈیٹ میں ملے گا وہ 29 روپے ہے اور زیادہ سے زیادہ 34 روپے پر واٹ تک آپ کو آج کی ڈیٹ میں کراچی کے اندر سولر پینل کا ریٹ مل جائے گا جبکہ بات کر لیں لاہور کی تو لاہور کے اندر آپ کو 29.5 اور 30 روپے سے لے کر 34 اور 35 روپے پر واٹ کے درمیان سولر پینل کا ریٹ ملے گا یعنی 34.5 اور 35 روپے تک سولر پینل کا ریٹ آپ کو آج کی ڈیٹ میں لاہور کے اندر ملے گا اور اسی طرح اگر اسلام آباد کی بات کریں تو اسلام آباد کے اندر آپ کو 30 روپے سے لے کر 35 روپے پر واٹ کے درمیان سولر پینل کا ریٹ ملے گا اور اگر گجرانوالا اور فیصل آباد کی بات کریں تو وہاں پر بھی 30 اور 30.5 روپے سے لے کر 35 اور 35.5 روپے پر واٹ کے درمیان آپ کو سولر پینل کا ریٹ ملے گا جبکہ اگر پشاور کی بات کریں تو پشاور کے اندر آپ کو سولر پینل کا ریٹ 30 روپے سے لے کر 35 روپے پر واٹ کے درمیان ملے گا اور اسی طرح اگر بات کر لیں راولپنڈی کی تو راولپنڈی کے اندر بھی آپ کو سولر پینل کا ریٹ 30.5 روپے سے لے کر 34 سے 35 روپے پر واٹ کے درمیان ملے گا اور مظفر آباد کی بات کریں تو وہاں پر آپ کو سولر پینل کا ریٹ 30 اور 31 روپے پر واٹ سے لے کر 34 اور 35 اور 35.5 روپے پر واٹ کے درمیان ملے گا
मिलेगा। जबकि क्वेटा की बात करें तो वहां पर आपको सोलर पैनल का पर वाट रेट 30 और 31 रुपए से लेकर 35 और 36 रुपए पर वाट के दरमियान मिलेगा। दोस्तों ये थे पाकिस्तान के अंदर आज की डेट के पर वाट सोलर पैनल के मुख्तलिफ शहरों के ताजा तरीन रेट। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो बराए करम से लाइक कर दीजिए और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे लाजमी सब्सक्राइब करें और साथ लगे घंटी के बटन को प्रेस कर दें ताकि तमाम वीडियो के नोटिफिकेशन आप दोस्तों को बर वक्त मिलते रहे और आप इन मालूमात से फायदा उठाते रहें। अपना और अपने इस चैनल का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह नई वीडियो में नई अपडेट्स के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज।